محترم جناب عمیر ویانی صاحب، السلام علیکم۔ آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ سگریٹ کیوں حرام نہیں ہے جبکہ یہ بھی ایک نشہ۔ دیکھیے، حرام اور حلال کسی عام آدمی کے ہاتھ میں نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول نے جسے حرام کیا اسی کو حرام کہا جائے گا۔ کوئی آدمی اپنی طرف سے حرمت و حلت کا حکم نہیں لگا سکتا، چونکہ شراب کو اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول نے حرام قرار دیا، اور تمباکو نوشی یا تمباکو پر چونکہ کوئی قرآن کی آیت یا نبی کریم علیہ السلام کو کوئی قول نہیں ہے، اس لیے علماء نے اسے کراہت تو لکھی، لیکن سگریٹ یا اس قسم کی اور چیزوں کا پینا یہ حرام نہیں۔